السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مسنون دعاؤں کا سلسلہ چل رہا ہے. آج ہم فرض نماز کے بعد کی دعائیں سیکھیں گے. فرض نماز سے سلام پھیرنے کے بعد سب سے پہلے کہیں اللہ اکبر، یعنی اللہ سب سے بڑا ہے. اس کے بعد تین دفعہ کہیں استغفر اللہ استغفر الله استغفر الله. میں اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرتا ہوں. اس کے بعد اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ، آپ ہمیشہ سلامت رہنے والے ہیں اور آپ ہی سے ہر ایک کو سلامتی ملتی ہے. اے ذو الجلال والإكرام، آپ بہت برکت والے ہیں. اس کے بعد کہیں بسم اللہ الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللہ کے نام سے میں نے نماز پوری کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور جو رحمان و رحیم ہے. اے اللہ، مجھ سے فقر و تشویش کو دور فرما دیجئے. اس کے بعد یہ پڑھیں لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، سلطنت اسی کی ہے، تعریف اسی کی ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اے اللہ، جو چیز آپ عطا فرمائیں اسے روکنے والا کوئی نہیں، اور جو چیز آپ روک لیں اسے دینے والا کوئی نہیں، اور کسی بارتبہ شخص کو اس کا رتبہ آپ کے مقابلے میں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا. اگلے سبق میں انشاءاللہ اگلی دعا سیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.